بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم راجہ زائد محمود یوٹیوب چینل ای بیز پی کے کی طرف سے آپ کو خوش آمدید کہتا ہوں اس وقت میں مظفر آباد آزاد کشمیر بلان باڑیاں کے گاؤں میں موجود ہوں برف باری کا سلسلہ ایک دفعہ پھر شروع ہو گیا ہے اس سے پہلے موسم سرما میں ایک بہت بڑا سپیل آیا تھا آج یہ دوسرا سپیل آیا ہے اور اس میں بھی برف کی شدت بہت زیادہ ہے آپ دیکھ سکتے ہیں کہ درخت ڈھکے ہوئے ہیں برف سے پوری طرح سے برف ہی برف نظر آ رہی ہے ہر طرف آپ کو یہ دیکھ لیں آپ سیر و سیاحت کے حوالے سے یہ علاقہ بہت مشہور ہے یہاں پر گرمیوں میں بہت سے سیاح پاکستان سے صبح پنجاب سے کے پی سے اور سندھ سے آتے ہیں یہاں پر سرکاری سطح پر سیر و سیاحت کے لیے ریسٹ ہاؤسز بنے ہوئے ہیں ان کے قیام کے لیے اس کے علاوہ پرائیویٹ جو گیسٹ ہاؤسز ہوتے ہیں ریسٹورنٹس ہیں وہ بھی موجود ہیں لیکن ابھی اس طرف گورنمنٹ کی توجہ بہت کم ہے یہاں پر جب برف باری ہوتی ہے تو زندگی کا نظام معطل ہو جاتا ہے تمام سڑکیں بند ہو جاتی ہیں بجلی معطل ہو جاتی ہے آپ دیکھ سکتے ہیں کہ بجلی کے ٹرانسفارمر تاریں کھمبے لگے ہوئے ہیں لیکن یہ برف سے پوری طرح ڈھکے ہوئے ہیں اور بجلی آج دوسرا دن ہے غائب ہو گئی ہے یہ دیکھ سکتے ہیں آپ یہ روڈ گزر رہی ہے مکان کے ساتھ سے نیچے سے اور مکمل برف میں ڈھکی ہوئی ہے خوبصورت نظارے خوبصورت سینری یہ گھروں کو آپ دیکھ سکتے ہیں گھر بھی جو ہیں برف سے ڈھکے ہوئے ہیں پوری طرح سے یہ گاڑیاں بھی مکمل انہوں نے دو دو فٹ تک برف پڑ چکی ہے خوبصورت نظارے جتنے نظارے یہ خوبصورت نظر آ رہے ہیں رہنے والوں کے لیے زندگی یہاں پر گزارنا اتنا ہی مشکل ہو جاتا ہے یہ درخت مکمل طور پر برف سے ڈھکے ہوئے ہیں پوری سفید چادر درختوں نے اوڑھ رکھی ہے یہ آپ دیکھ سکتے ہیں یہ برف کی آپ مکان کی چھت پر جو موجودگی ہے آپ کو اس کی پیمائش کرنے میں مدد دے رہی ہے